डैड, आपको मुझ जैसे काबिल प्रोफेसर बेटे के लिए अपनी जाहिल भांजी मिली थी। इतना शौक है यतीमों को पालने का, तो यतीम खाना क्यों नहीं खोलते आप? इसके लहजे में बेपनाह हकारत थी। शट अप शहरियार, मैं अनाया के लिए तुम्हारे मुंह से एक लफ्ज नहीं सुनूंगा। शादी नहीं करनी तो दफा हो जाओ मेरे घर से। अपने बाप को गांव की मामूली लड़की के लिए इस कदर गुस्से में देख इसने ठान ली थी वो इसे बीवी का दर्जा देना तो दूर, इसका जीना हराम कर देगा। अनाया सर झुकाए इसकी मुंतजर थी। तुम ये घूंघट ओढ़ कर अपना टाइम वेस्ट कर रही हो। मैं नहीं उठाने वाला। वो इसका मुंह देखे बगैर ही सुबह यूं चला गया। बरसती हुई बारिश ने पूरी हवेली को अपनी लपेट में ले लिया। सर्दी से अकड़े हुए जिस्मों की हड्डियों में मजीद सर्दी सरायत करती चली गई और हर एक के लिए बेताबी का बाइस बनी। कमरे में सोया हुआ वजूद भारी कंबल में खुद को छुपाकर गहरी सांसें ले रहा था। कमरे की छाई हुई खामोशी में सिर्फ इसकी गूंजती हुई सांसों का शोर था। लैंप की मध्यम सी रोशनी में इसका जगमगाता हुआ चेहरा सुर्ख हो रहा था। दिन भर की थकावट असर चेहरे से जायल हुआ तो सुकून ने अपना डेरा जमा लिया, लेकिन वो नहीं जानती थी कि ये सुकून आरजी है। अचानक क्लिक की आवाज से कमरे का दरवाजा खुला और कमरे में फैली हुई खामोशी में अजीब सी शैतानी महक शामिल हुई। आने वाले ने नजरें घुमाकर पूरे कमरे का जायजा लिया और फिर अंदर दाखिल होकर दरवाजे को बंद कर दिया। ढीले ढाले शर्ट ट्राउजर में इसके वजूद पर एक अजीब सा शैतानी रूप आया हुआ था। आहिस्ता आहिस्ता इस लड़की के बिस्तर के करीब आकर वो बड़ी जज्बियत से इसके हुसैन चेहरे का जायजा ले रहा था। वो 20 साला मासूम लड़की अपनी आंखों को बंद किए ख्वाबे खरगोश के मजे ले रही थी। कमरे में सर्दी कम थी। करीब आकर इस लड़की का चेहरा देखते हुए इसके अंदर की वहशत बढ़ने लगी। मानी खेज मुस्कुराहट के साथ इसने चमकती हुई आंखों से झुककर इसे देखा और दिल मचल उठा। उंगलियां लड़ने लगी कि वो आगे बढ़कर इसके हसीन बालों को अपने हाथों से संवार दे। आंखों में नाचता हुआ लालच पहले न जाने कितनी लड़कियों की जिंदगियां वो बर्बाद कर चुका था, लेकिन इस वक्त जो लड़की इसके सामने लेटी हुई थी, इसे एक बार हासिल करने का जुनून इस कदर सर पर हावी था कि इसे कुछ और सूझ ही नहीं रहा था। झुककर इसकी खुशबूदार बहकी बहकी सांसों को महसूस करके वो मजीद बहकता जा रहा था और फिर चमकती हुई आंखों के साथ बेख्तियार होकर वो इस पर झुकता चला गया। इसके लब आहिस्ता आहिस्ता सामने लेटी हुई लड़की के फूले हुए रुखसारों पर सरकने लगे। पूरे वजूद में गोया बिजलियां दौड़ने लगी। आज वो इसे हासिल कर लेना चाहता था जो पिछले 2 सालों से इनके घर में कब्जा जमाए बैठी थी, लेकिन एक बार भी इसके हाथों में आकर इसे वो सुकून नहीं बख्शा जिसका वो तलबगार था। इसके बाद आहिस्ता आहिस्ता मुकाबिल के जुल्फों में रक्स करने लगे और शायद बेचैनी इसे भी बेचैन कर रही थी, इसलिए खुद को संभाले हुए वो करवट बदलने लगी। लेकिन इस पर हावी शख्स इस पर मजीद झुकता चला गया और मारे खौफ के चीख कर इसने अपनी आंखों को पट से खोल दिया। आने वाले के भारी हाथ ने इसकी चीख का गला वहीं घूंट दिया। जब मैं हूं डरो मत। इसके मुंह पर हाथ जमाए वो सरगोशी कर रहा था और गायब दिमागी से वो सामने बैठे हुए शख्स को बड़ी बड़ी खौफजदा आंखों से देखती हुई लम्हे भर में पहचान गई। इसके लिए हाथ बढ़ाकर इसे खुद से दूर धकेल कर अपने वजूद को छुपा लिया। तुम यहाँ क्या कर रहे हो? अभी भी इसी वक्त मेरे कमरे से बाहर निकलो। उंगली उठाकर इसे वार्न करते हुए इसने अपने लड़खड़ाते हुए लहजे पर काबू पाने की कोशिश की, लेकिन असुद। वो भला इससे दूर होने के इरादे से आया था? हरगिज नहीं। जो खौफ वो इस वक्त इसे दिला रही थी, इस खौफ को फरामोश किए तो वो इसके कमरे की दहलीज को पार कर कर आया। सो बगैर डरे इसे बाजों से दबोच कर अपने करीब खींच लिया। देखो, ये सब कुछ हमारे दरमियान रहेगा। मैं किसी को भी नहीं बताऊंगा कि तुम मुझ पर यकीन कर सकती हो। बहकते हुए अपने सुलगते हुए लब वो इसकी गर्दन पर जमाए सरगोशियां कर रहा था और इस लड़की की रूह कांप गई। अपने लड़ते हुए बालों के साथ इसे खुद से दूर धकेलने की कोशिश करती वो खुद को इसके चुंगल से छुड़वा रही थी। छोड़ो मुझे खबीस इंसान। इसकी इल्तिजाएं अब गालियों का रूप धार गईं और यही चीज तो इस शख्स को कुछ ज्यादा ही वहशत ज़दा कर गई। बड़ी मुश्किल से इसे अपने काबू में करते हुए वो इस पर झुका। क्या कमी है मुझ में? लड़कियां मेरे इर्द गिर्द चक्कर काटती हैं और तुम मुझे खुद से दूर धकेल रही हो। आई स्वेयर कि तुम एंजॉय करोगी।
بے باکی سے سرگوشیاں کرتے ہوئے وہ اسے دبوچ کر اپنے قابو میں کر رہا تھا، لیکن وہ مسلسل مچل رہی تھی۔ اس کے اندر کسی صورت بھی کم نہیں ہو رہی تھی۔ شور مچانے کے لیے وہ جیسے اپنی آواز کو بلند کرنے لگتی، وہ شخص اس کے منہ پر زبردستی ہاتھ جما دیتا، لیکن وہ پھڑپھڑا رہی تھی، تڑپ رہی تھی اور مچل کر رو رہی تھی۔ آج اگر اس کی عزت چلی جاتی تو اس سے بڑا اور کوئی صدمہ ہو ہی نہیں سکتا تھا۔ اس کے پاس اور کچھ لٹانے کے لیے بچا ہی نہیں تھا، اور شاید اس کی انہی خاموش التجاؤں پر خدا کو ترس آ گیا۔ تبھی زوردار طریقے سے اس کے کمرے کا دروازہ کھلا اور آنے والا اندر کا منظر دیکھ کر ساکت رہ گیا۔ نوریس! اس کے لبوں نے بے اختیار پکارا اور نوریس نے پلک جھپکتے ہی اسے چھوڑ کر اس سے دور ہو گیا۔ نورین بیگم کا چہرہ بے یقین تاثرات سے بھرا ہوا تھا۔ وہ کبھی اس بات پر یقین نہیں کر سکتی تھی۔ وہ جانتی تھی کہ ان کا بیٹا عیاش طبیعت کا مالک ہے، لیکن اس حد تک اپنے آپ کو سنبھالتے ہوئے وہ جلدی سے بیڈ سے اتری اور نورین بیگم کی پشت پر خود کو چھپا لیا۔ مومانی جان، یہ شخص یہ میری عزت لوٹنے آیا ہے۔ مومانی جان، خدا کے لیے مجھے بچا لیں۔ وہ روتے ہوئے التجائیں کر رہی تھی۔ اس کا پورا وجود کانپ رہا تھا اور نوریس ہمدانی اپنی ماں کو دیکھتا حیرت زدہ رہ گیا۔ ماما، میری بات سنیں، یہ لڑکی جھوٹ بول رہی ہے۔ اس نے خود مجھے یہاں پر بلایا ہے۔ کافی دیر کے بعد وہ سنبھل کر بولا۔ وہ اپنی ماں کو قائل کر رہا تھا، پوری کہانی کا پانسا ہی بدل کر، جبکہ اس کی ماں ابھی تک اس کے چہرے کو یکٹک دیکھ رہی تھی۔ آپ مجھے ایسا کیوں دیکھ رہی ہیں؟ کہ آپ کو اپنے بیٹے پر یقین نہیں؟ اس نے اگلا پینترا اپنایا۔ نہیں، خدا کی قسم مومانی جان، یہ جھوٹ بول رہا ہے۔ جھوٹ بول رہے ہو تم؟ ممکن تھا کہ نورین بیگم یقین کر لیتی، عین ممکن تھا کہ وہ نفرت کی بنا پر اس لڑکی کو جھٹلا دیتی، لیکن جو کچھ انہوں نے دیکھا تھا، یہاں کوئی تیسری آنکھ نہیں تھی۔ انہیں آنے والے وقت کے بارے میں خدشے تھے۔ روتی سسکتی وہ لڑکی جو ان سے چپک کر کھڑی تھی، اسے کبھی بھی وہ اپنے بیٹے کی زندگی میں برداشت نہیں کر سکتی تھی۔ یا اس کے منہ پر لگی ہوئی خراشیں، اس کا رخ، سفید تمتماتا چہرہ، آنکھوں سے بہتے ہوئے آنسو، کچھ غلط تھا، کچھ ضرور غلط تھا، اور اس بات کا انہیں اندازہ تھا، اور ان سے کیا کچھ کہہ رہا تھا۔ وہ نکال کر انہیں یقین دلانے کی بھرپور کوششیں کر رہا تھا، لیکن انہوں نے آگے بڑھتے ہوئے دروازہ بند کر دیا۔ خاموش! خبردار اگر تم دونوں میں سے کسی کی آواز پہ نکلی تو۔ وہ پھنکاری اور کمرے میں ایک عجیب سی خاموشی چھا گئی اور روتی ہوئی لڑکی سر جھکا گئی، جبکہ نوریس اپنی پشت پر ہاتھ باندھتا گردن چٹکتے خاموش رہ گیا۔ اس کی نظریں دیوار پر ٹکی ہوئی تھیں۔ وہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ مقدر اتنے خراب ہو سکتے ہیں۔ جو کچھ ابھی ہوا اس میں نوریس کی غلطی ہے۔ کمرے میں ان کی آواز کافی دیر کے بعد گونجی۔ وہ لڑکی خود کو سنبھال کر فرش پر بیٹھی کانپ رہی تھی، جبکہ نوریس ابھی تک دیوار کے ساتھ لگا کھڑا تھا۔ لیکن وہ کرو گی جو میں تمہیں کہوں گی، ورنہ اس پوری کہانی کا پانسا پلٹنے میں مجھے 1 منٹ نہیں لگے گا۔ کوئی عورت اس حد تک بھی صفاقت اختیار کر سکتی تھی؟ اس نے غمزدہ نگاہوں سے ان کا چہرہ دیکھا۔ تم آج نہیں، کبھی بھی کسی کے سامنے اس بات کا تذکرہ نہیں کرو گی کہ تمہاری عزت پر ہاتھ ڈالنے والا نوریس تھا۔ انہوں نے آہستہ مگر گراتی ہوئی آواز میں سے حکم دیا، اور نوریس کے چہرے پر ایک سکون پھیل گیا۔ کم سے کم اس کی ماں سے ڈیفینڈ کر رہی تھی۔ اس نے دکھ سے اس عورت کو دیکھتے ہوئے سر اٹھایا جسے وہ اپنی ماں کی جگہ دیتی تھی۔ تم جنید صاحب سے یہی کہو گی کہ تمہاری عزت پر ہاتھ ڈالا گیا، لیکن ہاتھ ڈالنے والا نوریس نہیں تھا، ورنہ ان کی دھمکیاں اپنے عروج پر تھیں۔ جو کچھ انہوں نے سوچا تھا وہ صرف اس رات کے لیے نہیں بلکہ آنے والی پوری زندگی میں ان کے بیٹے کی جان بچا سکتا تھا۔ آج ان کے بیٹے نے کوشش کی، کل اس کی عزت پر ہاتھ ڈال لے گا، اور پرسوں جنید صاحب ساری زندگی سے نوریس کے گلے باندھ دیں گے۔ انہیں کیسے منظور ہو سکتا تھا کہ ان کے بیٹے کی زندگی میں کوئی ایسی لڑکی آئے جو انہیں ناقابل قبول ہو؟ امید ہے تمہیں میری بات سمجھ آ چکی ہوگی۔ نوریس، اپنے کمرے میں جاؤ۔ آخری بار حکم دیتے ہوئے انہیں نوریس کو کاٹدار نگاہوں سے دیکھا، جو ہلکا سا مسکرا کر اپنے کمرے میں چلا گیا، جبکہ ایک سنجیدہ نگاہ اس لڑکی کے روتے ہوئے وجود پر ڈال کر وہ بھی کمرے میں چلی گئی۔ وہ رات قیامت خیز رات تھی۔ اس رات آگے کیا ہونے والا تھا کوئی بھی نہیں جانتا تھا، لیکن جو بھی تھا وہ بہت بھیانک تھا، اتنا بھیانک کہ جان لیوا ثابت ہو جائے۔ اگلا پورا دن وہ اپنے کمرے سے باہر ہی نہیں نکلی، صرف صبح سفینہ بیگم کو ناشتہ کروایا، دوا دی، وہ بھی اس کا خالی چہرہ دیکھتی رہی اور پھر اسے اپنے پاس بٹھا لیا۔ ان کے لاکھ پوچھنے کے باوجود وہ کچھ نہیں بتا پائی۔ بڑی بڑی سوجی ہوئی آنکھیں، سوگوار حسین چہرہ، چٹیا میں لپیٹے ہوئے بال اور بالوں سے نکلتی ہوئی 2 لٹیں جو دلکش چہرے کی دلکشی میں اضافہ کر رہی تھی۔ گھر میں کون موجود تھا کون نہیں اس سے کچھ معلوم نہیں تھا، اسے بس اپنی ذات کی فکر تھی
کہ باہر گھر والے اس کے بارے میں کیا فیصلہ کرنے کا ارادہ رکھتے تھے۔ ممانی جان نے کون سی چال چلی، بس اثر کے وقت اسے ملازمہ بلانے کے لیے آئی اور اسے یوں لگا جسے باہر وہی ہنگامہ بڑھ پائے۔ وہ جنید ہمدانی کے کمرے میں داخل ہوئی۔ سلام کرتے اس نے اپنی نظروں کو جھکا رکھا تھا۔ جب نورین بیگم نے اسے محبت سے اپنے پاس بٹھا لیا تو وہ حیران ان کا چہرہ دیکھتی رہ گئی۔ یہ لڑکی ہمارے گھر میں ہماری حفاظت میں تھی۔ آپ کے بیٹے نے جو کچھ کیا وہ بہت غلط ہے اور آپ کو اب اس غلطی کا ازالہ کرنا ہوگا ہمدانی صاحب۔ اس نے اپنی بڑی بڑی آنکھیں اٹھا کر ماموں کو دیکھا۔ اس سے یوں لگا جیسے اس نے سننے میں غلطی کی ہے۔ اس کی ممانی اس کے حق میں بول رہی تھی اور پھر نورین بیگم نے اس کے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے بات کو ذرا مزید کھینچا۔ شہر میں آپ کی عزت اور مجھے اپنی تربیت پر شرمندگی۔ ان کی آنکھوں میں آنسو تھے، یہ آنسو جھوٹ موٹ کے تھے یا جو بھی، لیکن اس وقت اسے وہ اپنی ممانی کی شکر گزار تھی۔ روتے ہوئے سے سر جھکا کر اپنے ہاتھوں کی انگلیوں کی لرزش پر قابو پایا اور اس سے لمحے دروازہ دوبارہ کھولا۔ اس میں اتنی ہمت نہیں تھی کہ سر اٹھا کر دیکھتی۔ اسے معلوم تھا کہ اس کے ماموں نے اسے ہی بلایا ہوگا جو اس کا مجرم تھا، جو کل رات کے اندھیرے میں اس کی زندگی برباد کرنے چلا۔ مقابل کے داخل ہوتے کمرے میں دل فریب خوشبوؤں کے جھونکے پھیل گئے۔ کمرے میں ایک عجیب سا سکوت برپا ہو گیا۔ وہ سر اٹھا نہیں پائی جب تک کہ ہمدانی صاحب کا زناٹے دار تھپڑ کمرے میں نہیں گونجا۔ اس نے بے اختیار سر اٹھا کر دیکھا۔ سامنے کھڑے ہوئے شخص کو دیکھ کر اسے یوں لگا جیسے اس کی جان حلق میں اٹک چکی ہے۔ وہ پھٹی پھٹی نظروں سے اپنے سامنے کھڑے شہریار ہمدانی کو دیکھتی رہ گئی، جو خود بھی حیران و پریشان اس ڈرامے کو سمجھنے کی کوشش کر رہا تھا۔ لعنت تو تم پر کہ میں نے تمہیں اپنے گھر میں رکھا ہے۔ تمہاری بغاوت کے باوجود میری بیوی نے تمہیں ماں بن کر پالا اور تم نے یہ صلہ دیا ہمیں۔ وہ یوں بات کر رہے تھے جیسے وہ ان کی اولاد ہو ہی نہیں۔ چھپکے سامنے کھڑے ہوئے شخص کی آنکھیں ایک لمحے میں سرخ ہو گئیں۔ اسے نظریں موڑ کر اس روتی ہوئی لڑکی کو دیکھا جو حیران و پریشان اسے دیکھ رہی تھی۔ نورین بیگم کا ہاتھ اس کے کندھے پر پڑا ہوا تھا۔ انہوں نے اس لڑکی کو اپنے ساتھ لگا رکھا تھا۔ میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ میرا خون اتنا بے غیرت ہو چکا ہے کہ رات کے اندھیرے میں تم میری بھانجی کی عزت پر ہاتھ ڈالو گے۔ ان کی آواز بلند سے بلند ہوتی چلی گئی۔ نوریس ہمدانی سیڑھیاں پھلانگتا کمرے میں داخل ہوا۔ اس ڈرامے کو دیکھ کر وہ دلچسپ نگاہوں سے انجوائے کرنے لگا، جبکہ اس کی آمد پر وہ بکھلا کر اٹھی تھی۔ لیکن نورین بیگم کا کندھوں پر پڑا ہوا ہاتھ مزید بھاری ہو گیا۔ وہ جیسے اسے نظروں سے بابر کروانا چاہتی تھی کہ اگر اس نے ان کے بنائے ہوئے کھیل کو پلٹنے کی کوشش کی تو وہ جان سے جائے گی۔ اپنی پینٹس کی پاکٹ میں ہاتھ ڈال کر نوریس دور کھڑا جیسے لطف اندوز ہو رہا تھا۔ آپ مجھے بتائیں گے کہ ہوا کیا ہے؟ پہلی بار شہریار ہمدانی نے اپنی خاموشی کو توڑا۔ سفینہ بیگم بھی ویل چیئر پر ہمدانی صاحب کے کمرے میں پہنچ گئیں۔ یہ تو مجھ سے پوچھ رہے ہو کہ کیا ہوا؟ کیا یہ بھی میں تمہیں بتاؤں؟ بہت بڑی غلطی کر دی تم نے، تمہاری ماں کے ساتھ ہی مر جانا چاہیے تھا۔ بابا، وہ دھاڑا ان کے سامنے سینہ تان کر اور ہمدانی صاحب نے اس کا گریبان پکڑ لیا۔ خبردار، میرے ٹکڑوں پر پل رہے ہو تم۔ شرم آتی ہے کہ تمہاری ولدیت میں میرا نام لکھا جاتا ہے۔ اسے یوں لگ رہا تھا جسے کوئی پرانی چھڑی سے اسے ذبح کر رہا ہو، رفتہ رفتہ اور زہر اس کی ہڈیوں میں سرایت کرتا جا رہا ہو۔ اس پر یہ الزام تھا کہ اس نے رات کی تاریکی میں عنایہ ذوالفقار کی عزت کو لوٹنا چاہا۔ وہ لڑکی جو پچھلے 2 سالوں سے ان کے گھر میں رہ رہی تھی، لیکن آج تک نہ ہی کبھی وہ اس لڑکی سے ہم کلام ہوا اور نہ ہی اسے اپنی زندگی میں مداخلت کرنے دی۔ وہ لڑکی جو اس کے لیے ایک اجنبی سے زیادہ نہیں تھی، اس لڑکی نے اس پر اتنا بڑا الزام لگا دیا۔ اپنے لڑتے ہوئے لبوں کے ساتھ وہ دہشت زدہ نظروں سے نورین بیگم کو دیکھتی رہ گئی۔ کوئی اتنا بھی چال باز کیسے ہو سکتا ہے؟ اپنے بیٹے کا راستہ صاف کرنے کے لیے انہوں نے اتنا بڑا جھوٹ بولا۔ اپنے دل کو تھام کر رہ کے چاہنے کے باوجود وہ سچ نہیں اگل سکتی تھی۔ کوئی بھی اس پر یقین نہیں کرتا۔ اگر تم چاہتے ہو کہ تمہاری نوکری قائم رہے، تمہاری ولدیت میں میرا نام رہے، تو تمہیں میری بھانجی کو عزت اور احترام سے اپنانا ہوگا۔ یہ فیصلہ بے اختیار تھا۔ نورین بیگم کا کام آسان ہو گیا، سام بھی مر گیا اور لاٹھی بھی نہیں ٹوٹی۔ اس طرح ان کے بیٹے کا خیال بھی بھٹک جائے گا اور یہ لڑکی بھی ہمیشہ کے لیے ان کے بیٹے کے سر سے غائب۔ جہاں وہ ساکت رہ گئی وہیں شہریار ہمدانی کو بھی گویا سانپ سونگ گیا۔ آپ نے جتنا مجھ پر ہاتھ رکھا ہے میں جانتا ہوں۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی دھمکیوں میں آ کر میں آپ کی جاہل بھانجی کو اپنا لوں گا، جیسے اپنے کردار کی پہچان نہیں، تو آپ کی بھول ہے۔ وہ بھی اس بار انہی کے لہجے میں دہرا گیا اور اس لڑکی کو لگا جیسے وہ اس کی ذات ریزہ ریزہ ہو کر بکھر گئی ہے۔ اس سب کے بعد شہریار ہمدانی کا اس کی اتنی تذلیل کرنا تو حق بنتا تھا۔
وہ شخص بے گناہ تھا، اس نے کچھ نہیں کیا، لیکن اس کے باوجود اسے کٹہرے میں لا کر کھڑا کر دیا گیا۔ آپ کو جو کرنا کرنے، میری بلا سے مجھے گھنٹہ بھی فرق نہیں پڑتا۔ سب پر ایک ایک نظر ڈال کر وہ کمرے سے نکل گیا۔ اور جنید ہمدانی نے کس طرح خود پر قابو پایا تھا، اسے وہی جانتے تھے۔ اس نے سوچ لیا اس حویلی میں اس کے لیے کچھ نہیں رکھا گیا۔ ایک مدت سے وہ جہاں محبتیں ڈھونڈتے ڈھونڈتے تھک گیا ہے، اسے اپنی حیثیت کا اندازہ بخوبی ہو چکا ہے، اس لیے بہتر یہ تھا کہ وہ یہاں سے چلا جائے۔ سوٹ کیس میں اس نے اپنا سارا سامان پیک کر لیا۔ سفینہ بیگم جو پہلے ہی چلنے پھرنے سے قاصر تھی، بات کو سمجھ سکتی تھی۔ ان کی تو حالت پہلے سے زیادہ بگڑ گئی۔ وہ فوراً اپنی ماں کو لے کر کمرے میں چلی گئی۔ اس وقت وہ کسی بھی طرح کے سوال و جواب کے موڈ میں نہیں تھی۔ اپنا سامان پیک کرتے ہوئے وہ نہ جانے کتنی سوچوں سے جنگ لڑا تھا۔ جب کمرے کا دروازہ کھلا اور نورین بیگم کمرے میں داخل ہوئی، اپنے کندھے پر پڑی ہوئی شال کو سنبھال کر انہوں نے چہرے پر مصنوعی تڑپ لا کر اسے دیکھا۔ کیا تم اپنی ماں کو چھوڑ کر جا رہے ہو، وہ بھی ایک لڑکی کی خاطر؟ ان کی وہی چال بازیاں جو وہ بچپن سے اس پر استعمال کرتی آئی تھی، اس حویلی میں آ کر اس کی ماں کی جگہ لے لی۔ اس کی ماں کو اپنے شوہر کی نظروں میں بدتر بنا دیا، اور آج وہی عورت اسے بھی اپنی مٹھی میں دبوچ کر اپنی چالوں کا نشانہ بنائے ہوئے تھی۔ چھوٹی امی، آپ جانتے ہیں کہ میں اس سے زیادہ برداشت نہیں کر سکتا۔ وہ بولا تو اتنا مضبوط شخصیت کے باوجود آنسو اس کی آنکھوں سے ٹوٹ ٹوٹ کر گرے، اور نورین بیگم کو بھی اس پر رحم نہیں آیا تھا۔ وہ محبت جو ایک عرصے سے جتاتی چلی آئی تھی، وہ محبت تو صرف دکھاوا تھی۔ محبتوں کا مرکز ان کی سگی اولاد نوریز ہمدانی تھا، جس پر پڑی ہوئی آج بھی وہ برداشت نہیں کر سکتی تھی۔ ٹھیک ہے، اگر تم جاؤ گے تو میں تمہارے ساتھ جاؤں گی۔ میں نے تمہیں پیدا نہیں کیا، لیکن تم میری پہلی اولاد ہو، میں تمہارے ساتھ جاؤں گی۔ شہریار، انہوں نے روتے ہوئے اس کے دونوں ہاتھوں کو پکڑ لیا، اور وہ اپنے ہاتھوں کے پیالے میں نورین بیگم کا چہرہ تھامے انہیں بے بسی سے دیکھتا رہا۔ میں اب یہاں نہیں رک سکتا، میں اس لڑکی کو نہیں اپنا سکتا امی۔ میں تمہیں لاوارسوں کی طرح یہاں سے جانے نہیں دوں گی۔ ایک لڑکی کی خاطر جس نے سے بے بنیاد الزام لگایا تم پر، تم اپنے بابا کی بات مان لو۔ میری خاطر، میری محبت کی خاطر کہو تو میں تمہارے سامنے ہاتھ جوڑتی ہوں۔ وہی ڈرامے جن پر وہ تڑپ جایا کرتا تھا۔ ان کے ہاتھوں کو تھام کر اس پر لب رکھتے ہوئے وہ سر جھکا گیا، اور نورین بیگم نے اس کے بالوں میں انگلیاں چلانا شروع کر دیں۔ ایک تیز مسکراہٹ کی لہر اس کے لبوں کو چھو کر گزر گئی۔ تم یہاں سے نہیں جاؤ گے نوادا؟ انہوں نے اس کے دونوں ہاتھوں کو تھاما، اور اس نے ہاں میں گردن ہلا دی۔ اس وقت اس کے پاس مجبوری کے علاوہ کوئی چارہ نہیں تھا، اور نورین بیگم مطمئن ہو کر کمرے سے نکل گئی۔ کمرے کے دروازے پر کھڑے ہوئے نوریز ہمدانی نے انہیں دانت طلب نگاہوں سے دیکھا، اور اس کی جانب مسکراہٹ اچھال کر وہ شال درست کرتی اپنے کمرے کی جانب بڑھ گئی۔ اس کی زندگی 2 بار شدید جھٹکوں کی زد میں آئی۔ ایک بار جب بابا اچانک انہیں چھوڑ کر چلے گئے، اور وہ اسی صدمے سے اس کی ماں کو فالج کا اٹیک آیا۔ ایک بار جب وہ بیارو مددگار کھڑی تھی، ایک ایسے شخص پر مسلط ہونے والی تھی، وہ جس کے سائے سے بھی وہ ڈرتی تھی، اور اسی الزام کے ساتھ وہ اپنی زندگی میں اسے شامل کرے گا تو کیا اسے خوش رکھ پائے گی؟ کیا اسے سکون کی سانس لینے دے گا؟ ہرگز نہیں۔ اس شخص کا حق بھی نہیں بنتا، اس سے امیدیں لگانا بھی بیکار ہے۔ رونے کے علاوہ، تڑپنے کے علاوہ، اپنے لیے دعا کرنے کے علاوہ اس کے پاس کوئی چارہ نہیں تھا، اور یہ سب کچھ وہ مسلسل کر رہی تھی۔ اس نے ڈھکے چھپے لفظوں میں اپنی ماں کو بھی خود پر ٹوٹی ہوئی مصیبت کے بارے میں بتایا، لیکن حقیقت کو نظر انداز کر گئی۔ بس یہی کہا تھا کہ شہریار ہمدانی بے گناہ ہے، اور اس رات وہ اس کی ماں کے پاس خود بھی آیا۔ پھوپھو، میں نہیں جانتا کیوں آپ کی بیٹی جھوٹ بول رہی ہے۔ آپ جانتی ہیں کہ میں آپ سے کتنی محبت کرتا ہوں، لیکن آپ کی بیٹی کے ساتھ میں کیا سلوک کروں گا؟ اس پر اب مجھے مجرم نہیں ٹھہرائیں گی۔ سفینہ بیگم زیادہ بات چیت نہیں کر سکتی تھی، اگر انہیں کوئی بات کرنا بھی ہوتی تو اشاروں میں سمجھا دیتی تھی، اور اس وقت ان کی خالی آنکھوں کو دیکھ کر محسوس کیا جا سکتا تھا کہ وہ اپنی بیٹی کے لیے کتنی فکر مند تھی۔ وہ بس چپ چاپ صوفے پر سر گرائے بیٹھی رہیں جب شہریار اٹھتے ہوئے ان کی جانب مڑا۔ تم جانتی ہو کہ تمہیں اس کی قیمت اپنی ہر ایک سانس کے ساتھ چکانی پڑے گی۔ وہ بولا تو لمحہ لہجہ مدھم تھا، شاید اس نے دانستہ طور پر رکھا اس کی آواز سفینہ بیگم تک نہ جائے، اور اس نے روئی ہوئی آنکھوں سے سر اٹھا کر انہیں دیکھا تھا۔ اب حقیقت نہیں جانتے، کاش میں آپ کو بتا سکتی، اس نے ٹوٹے ہوئے لہجے میں کہہ دیا، اور شہریار دیر تک اسے دیکھتا رہا۔ کوئی اتنا بھی ڈرامے باز کیسے ہو سکتا ہے جتنی معصومیت کا ناٹک وہ لڑکی کرتی تھی۔ آج تک وہ اس گھر میں رہی، بلا شبہ وہ بے تحاشا حسین تھی، معصوم تھی، اور شہریار ہمدانی کا دل کتنی بار اس کی جانب چلا گیا، لیکن اس نے ہمیشہ خود پر قابو پائے رکھا۔
صرف یہ سوچ کر کہ وہ عمر میں اس سے بہت چھوٹی اور ویسے بھی وہ یوں خود کو کسی کے لیے برباد نہیں کر سکتا۔ اس کے جذبات اتنے بے مول نہیں ہو سکتے کہ وہ کسی پر لٹانا شروع کر دے، اور آج جب بغیر مانگے وہ اسے سونپی جا رہی تھی تو دل میں اس کے لیے نفرت کے علاوہ کچھ نہیں تھا۔ نفرت اور صرف نفرت۔ اسے کافی دیر دیکھنے کے بعد وہ پلٹ کر کمرے سے باہر نکل گیا، اور اس کے بعد پورا ہفتہ اس نے شہریار ہمدانی کی شکل نہیں دیکھی۔ بس روٹین کے مطابق وہ اپنا کام ختم کرتی اور کمرے میں بند ہوتی جاتی۔ اب پہلے کی طرح اس نے حویلی میں چلنا پھرنا، دوڑنا، چہکنا، شوخی دکھانا چھوڑ دیا تھا۔ وہ ڈر گئی تھی آج کے دور کی سیاہ کاریوں سے، جہاں عورت کو صرف جنون کا نشانہ بنایا جاتا ہے۔ تاہم نورین بیگم نے اسے ابھی تک اپنی مکمل گرفت میں رکھا ہوا تھا۔ ان کی دھمکیاں جاری تھیں کہ اگر اس نے زبان کھولنے کی کوشش بھی کی تو اس کے ساتھ بہت برا پیش آئیں گے۔ اسے سب کے سامنے قصوروار ٹھہرا کر اسے اور اس کی ماں کو ایک لمحہ نہیں لگائیں گے گھر سے نکالنے میں، اور جنید ہمدانی کبھی بھی اس بات کا یقین نہیں کریں گے کہ وہ ان کے ایک بیٹے پر الزام لگانے کے بجائے اپنے الزام کی توپوں کا رخ دوسرے کی جانب موڑ دیں جس میں ان دونوں میاں بیوی کی جان بستی تھی۔ اس روز وہ کچن میں تھی۔ بریانی کا دم لگانے کے بعد اس نے سلاد تیار کیا۔ مٹن قورمہ اس سے پہلے سے تیار تھا۔ اپنا کام مکمل کرنے کے بعد وہ پلٹی، جب دروازے سے اندر آتے ہوئے نوریز کو دیکھ کر ٹھٹک کر رک گئی۔ اس کے چہرے کی رنگت لمحے بھر میں زرد ہو گئی، جبکہ اسے دیکھنے کے بعد وہ ہلکا سا مسکرایا تھا۔ بدتمیز نہیں ہو گئی ہو کزن؟ ایسے چھپی کہ دوبارہ نظر ہی نہیں آئی۔ بندہ نچیز ڈھونڈ ڈھونڈ کر تھک گیا۔ گلابی آنچل کے حالے میں چھپی ہوئی لڑکی کو دیکھ کر وہ بڑی دل فریبی سے مسکرا رہا تھا۔ اس کی چمکتی ہوئی آنکھیں عنایت کو اپنے وجود کے آر پار ہوتی دکھائی دے رہی تھی۔ اس نے سلگتی ہوئی نظروں سے اپنے سامنے کھڑے اس شیطان نما شخص کو دیکھا اور قریب سے گزرنے لگی، لیکن نوریز نے اپنا بازو سامنے کرتے ہوئے اس کا راستہ روک لیا۔ تمیز مطلب واقعی ختم ہو گئی ہے کزن، میں تم سے بات کر رہا ہوں اور تم بات سنے بغیر جا رہی ہو۔ اپنے لبوں کا کونا کھینچ کر وہ طنزیہ مسکرا رہا تھا، اور اس کا دل چاہا کہ وہ اس شخص کے چہرے پر ایک تھپڑ رسید کر دے۔ ہٹو میرے راستے سے، شرم آنی چاہیے تم جیسے گھٹیا انسان کو۔ اس سے پہلے کہ وہ مزید کچھ کہتی، نوریز نے اپنی انگلی اٹھا کر اس کے لبوں پر رکھ دی اور وہ کام کر رہ گئی۔ اب رشتہ ڈبل ہو گیا ہے، بڑی بھابھی بن گئی ہو تو تھوڑا لحاظ سے بات کیا کرو، تاکہ میں بھی تمہارے ساتھ تھوڑا عزت سے پیش آؤں۔ بات کرتے ہوئے اس نے آنکھ دبا کر اسے سرخ کر دیا اور وہ اندر تک کانپ اٹھی۔ اس رات کو بھلا کیسے فراموش کر سکتی تھی جب وہ شخص اس پر حاوی ہو کر اسے زندہ درگور کرنے کا ارادہ رکھتا تھا۔ وہ رات بھول تو نہیں گئی تم؟ ایسی کئی راتیں ہمارے درمیان آ سکتی ہیں اگر تم چاہو تو۔ ذرا سا جھکتے ہوئے بات کو لمبا کھینچ کر وہ اسے خوف زدہ کر رہا تھا۔ جب اسے دھکیل کر خود سے دور کرتے ہوئے وہ اپنا گلابی ڈھلکتا ہوا آنچل سنبھالے کچن سے باہر نکلی اور نوریز اس کے پیچھے ہی دہلیز تک آیا۔ وہ بہت خوف سے بھاگی تھی، پہلی بار سیڑھیوں کی جانب یہ دیکھے بغیر کہ سیڑھیاں اترنے والا شخص آخری زینے سے نیچے قدم رکھتے ہوئے اسے دیکھنا شروع کر دیا۔ حیران ہو کر اور پھر اس کی پشت پر کھڑے ہوئے نوریز کی جانب اس کی اڑتی ہوئی نگاہیں کچھ حیران سی ہو گئیں۔ نوریز نے کندھے اچکا کر ناسمجھی کا اظہار کیا، جبکہ اپنے دوپٹے کو دبوچتے وہ بے دھیانی میں بھاگتی اس کے سینے سے جا ٹکرائی۔ پشت پر بکھرے ہوئے بال اچھل کر کندھے پر آ گرے اور نوریز نے ایک لمحے کے لیے آنکھوں کو بند کر لیا۔ وہ اتنی زور سے اس کے سینے میں آ لگی تھی کہ مقابل کچھ لمحوں کے لیے گڑبڑا گیا، اور پھر اسے تھام کر اپنے قدموں پر کھڑا ہوتے جھک کر اس کا چہرہ دیکھنے لگا۔ وہ جو کافی دیر کچھ سمجھ نہیں پائی اور پھر سر اٹھا کر اس دشمن جاں کو بھری بھری نگاہوں سے دیکھے لب کپا رہے تھے۔ چہرہ زرد تھا اور بڑی بڑی آنکھوں میں آنسو بھرے ہوئے تھے۔ اس کا پورا وجود کانپ رہا تھا اور اسے کندھوں سے تھامتے ہوئے وہ بے حد حیرانگی سے دیکھ رہا تھا۔ اس وقت کھلے کھلے بالوں میں وہ بے انتہا دل فریب لگ رہی تھی۔ ایک لمحے کے لیے شہریار ہمدانی کا دل دھڑکنا بھول گیا۔ ماننا پڑے گا اس سالے نے قسمت ہی بڑی پائی ہے۔ بڑبڑاتے ہوئے نوریز وہاں سے ہٹ گیا۔ اس کا دل جل رہا تھا، اس سے زیادہ وہ کیا دیکھ سکتا تھا؟ جبکہ کافی دیر اس کی آنکھوں میں دیکھنے کے بعد اس سے خود سے تھوڑا دور کرتے ہوئے وہ حیران ہو کر پوچھنے لگا، ساری تمیز اور لحاظ بھول چکی ہو؟ یوں ریس لگا کر گھر میں دوڑتی پھرتی ہو؟ وہ گھرا رہا تھا اسے دیکھ کر اور وہ ذرا اپنا دوپٹہ درست کرنے لگی۔ خود بخود کسی کے سینے میں آ لگنا اور پھر تمہاری جیسی لڑکیاں ہنگامہ برپا کر دیتی ہیں عزت چلے جانے کا۔ تمہارے سارے شوق پورے ہو جائیں گے لیکن ذرا نکاح ہونے دو۔
وہ इसके कान के करीब झुकता सरगोशी कर रहा था। वो कोई छोटा बच्चा नहीं था, एक यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर था। नोरेस की नजर इसका भागना, इसका डरना कुछ ऐसी बात थी जिसे चौंक जाने पर मजबूर कर रही थी। लेकिन इस लड़की के सामने नरम रवैया इख्तियार करके वो इसे ये बावर नहीं करवाना चाहता था कि वो अपने दिल में कोई भी नरम गोशा बना ले। वो इसकी मुजरिम थी और वो आसानी से माफ करने वालों में से नहीं था। इसकी बात का मफहूम समझते हुए जल्दी से इसके करीब से गुजरकर अपने कमरे में चली गई। आगे कुआं और पीछे खाई होता है, कभी कभी किस्मत में ऐसे ही दूर आकर खड़े कर देती है जहां हम चाहने के बावजूद पलट नहीं पाते। वो शहरयार के बारे में कैसे नहीं जानती थी, हमेशा से तल्ख सोचों का मालिक, जिसका माजी इतना भयानक था कि वो किसी पर रहम करने के बारे में सोच ही नहीं सकता था। इस वक्त वो तकरीबन 5 साल का था जब इसके बाप की जिंदगी में नौरीन बेगम ने कदम रखा और इसके माँ बाप की हंसती बसती जिंदगी में गोया आग लग गई। सुल्ताना बेगम और जुनेद हमदानी की शादी बड़ों की रजामंदी से हुई और ये शादी ऐसे चल रही थी गोया कि लव मैरिज हो। अल्लाह ने इन्हें एक बेटे से नवाजा और इनकी फैमिली मुकम्मल हो गई। लेकिन आंधी तूफान की तरह इनकी जुनेद हमदानी की जिंदगी में नौरीन बेगम ने कदम रखकर इन्हें बगावत पर उतरने पर मजबूर कर दिया। सुल्ताना बेगम, जिनसे वो मोहब्बत करते थे, अब दवाबाजी पर उतर आए और अपनी बीवी को भला कैसे मालूम नहीं होता। इन्हें भी मालूम हो गया, सो इन्होंने भी पाबंदियों को सख्त कर दिया। लेकिन जो बागी हो जाते हैं वो पाबंदियां नहीं मानते। एक रोज जब वो घर आए तो इनकी पुश्त पर नौरीन बेगम सुर्ख दुपट्टे में लिपटी खड़ी थी। सुल्ताना बेगम ने हैरत से इसे देखा और इनके तो गोया तन बदन में आग लग चुकी थी। वो शौहर जिसका साया भी वो किसी पर पड़ने नहीं दे सकती थी, वो बांटना कोई मामूली काम तो नहीं था। सो इन्होंने हंगामा खड़ा कर दिया। जुनेद हमदानी के सामने डट कर पहली बार इनका गिरबान पकड़ लिया और हमदानी अपने मौकफ पर कायम था। वो ना ही सुल्ताना बेगम को तलाक दे सकते थे और ना ही नौरीन को इनके मुताबिक इन्हें ये हक की शरीयत इन्हें दिया था और वो हरगिज़ भी नौरीन बेगम को तलाक नहीं देंगे। आहिस्ता आहिस्ता मामलात मजीद बिगड़ते चले गए। नौरीन बेगम आस्तीन के सांप की तरह थी। इनके बेटे ने बेतहाशा मोहब्बत करना, सुल्ताना बेगम को अपनी बड़ी बहन तस्लीम करना, लेकिन अंदर क्या हो रहा था इस बात से कोई भी वाकिफ नहीं था। नमाज, रोजा, कुरान, हज, यतीमों की कफालत और इन सारी बातों को जेरे गोर ना लाने वाला मर्द शरई एहकाम की बात पर आए तो सबसे पहले दूसरी शादी का जिक्र करता है। वो इस बात पर जोर देता है कि खुदा इसे 4 बीवियों की इजाजत देता है। सो जुनेद हमदानी के पास भी अपने धोखे को क्लैरिफाई करने का मौका आता तो वो आसानी से कह देते वो 2 बीवियों को पाल सकते हैं, तो सुल्ताना बेगम को कंप्रोमाइज कर लेना चाहिए। हालांकि नौरीन बेगम के आने के बाद इन्होंने सुल्ताना बेगम से अपनी तवज्जो कम कर ली। सिर्फ 2 साल और दूसरे साल की स्याह शाम में सुल्ताना बेगम अपने कमरे में बेहिस्सो हरकत पाई गई। इन्होंने वो कदम उठाया जो उठाने के मुतालिक वो कभी सोच भी नहीं सकती थी। सिर्फ इस तीसरी औरत की वजह से इन्होंने अपने शहजादे बेटे को भी अकेला छोड़ दिया और चुपचाप अपनी आंखें बंद की। जुनेद हमदानी की जिंदगी से चली गई। इनका जाना था कि जुनेद हमदानी को एहसास हो गया कि इनकी वजह से सुल्ताना बेगम की जान चली गई है। लेकिन अब पछतावे क्या हवत जब चिड़ियां चुग गए खेत। नौरीन बेगम ने इन्हें बहुत संभालने की कोशिश की। वो जो चाहती थी, जो हो चुका था, इन्होंने सुल्ताना बेगम को इस नहज पर लाकर खड़ा कर दिया जहां मायूसी के अलावा कोई चारा नहीं था। और सबसे अगला कदम था इनके बेटे को अपनी जानिब रागिब करना। वो आहिस्ता आहिस्ता वो सब कुछ करने में कामयाब हो गई। सिर्फ चंद सालों की मार थी। अपनी माँ की भयानक मौत को फरामोश किए वो मुकम्मल तौर पर नौरीन बेगम की बस में आ गया। इसे भी यूं लगता था जैसे इसकी माँ ने जल्दबाजी में कदम उठाया। ऐसा नहीं था कि वो अपनी माँ की तकलीफ का एहसास नहीं था। वो सुल्ताना बेगम के लिए जितना तड़पता था कभी किसी के लिए नहीं तड़प सकता। लेकिन हकीकत ये थी कि नौरीन बेगम ने भी इसे एक लम्हे के लिए अपनी नजरों से दूर नहीं जाने दिया। इस हफ्ते इनके निकाह की तैयारियां होने लगी। निकाह क्या था? बस सादा सी एक तकरीब जिसमें वो इस शख्स के नाम मुंतकिल हो जाती, जिसके बारे में सोचते हुए भी इसके दिल काम चाहता। नौरीन बेगम ने इसे किसी भी तरह की तैयारियों में शामिल किया, ना ही वो कर सकती थी। ये लड़की सारी जिंदगी के लिए इनके लिए एक मुलाजमा थी जिसे वो अपनी मर्जी से चला सकती थी। अब ये डर भी नहीं रहा कि कोई और आकर इनसे शहरयार को छीन लेगी। शहरयार के दिल में वो मुसलसल बदगुमानियां डाली हुई थी और वो भी इन्हीं बदगुमानियों का शिकार होकर इस लड़की के वजूद को मुकम्मल नजरअंदाज किए हुए था।
वो शाम भी ऐसी शाम थी, बज़ाहिर एक खामोश शाम, लेकिन इसके अंदर कौन सी जंग बरपा थी ये कोई नहीं जानता था। सिर्फ वो दिल जानते थे जो इस जंग की जद में आ चुके थे। उरूसी लिबास में वो दुल्हन का रूप धारे बेतहाशा खूबसूरत लग रही थी। आंखों में कौन कौन सी उदासी नहीं थी, बाबा के चले जाने की उदासी। आज अगर वो होते तो इसे शहजादियों की तरह रुखसत करते। नई जिंदगी में कदम रखते ही शौहर की बदगुमानियों की उदासी और नुरेज हमदानी, जिसका साय किसी जहरीले नाग की तरह इसके सर पर मंडला रहा था, जो किसी भी वक्त से डस कर इसकी जिंदगी बर्बाद कर देता। वो जानती थी कि शहरयार नौरीन बेगम की बातों का इस कदर शिकार है कि अगर वो चीख चीख कर इससे हकीकत बताती रहेगी तो भी वो तस्लीम नहीं करेगा। निकाहनामे पर साइन करते हुए इसके हाथ बुरी तरह कांप रहे थे, दिल लर्ज रहा था और वो मुकम्मल तौर पर नुरीज हमदानी की नजरों की जद में थी। दस्तखत करने के बाद इसने अब तक सब कुछ इस शख्स के नाम मुंतकिल कर दिया था, जो खुदा जाने इसके बारे में क्या फैसला करता। जिस वक्त इसके पहलू में आकर बैठी, जैसे दोनों ने इसे एक दूसरे को मुकम्मल कर दिया। मुकाबिल ने गर्दन घुमाकर इसे देखा और फिर देर तक देखता रहा। इसका दिल धड़क रहा था। वो इसकी बीवी बनकर बैठी थी, बेतहाशा हसीन, जैसे नोकदार पेंसिल से इसके नकूश को तराशा गया, सिर्फ इसकी खातिर। जबकि इसके यूं देखने पर वो अपनी पलकें झुका गई। इसमें इतना दम नहीं था कि इस शख्स की नजरों का सामना कर पाती। कुछ देर गुजरने के बाद इसे हवेली के एक कमरे से दूसरे कमरे में मुंतकिल कर दिया गया। बस यही रुखसती थी। हल्के फुल्के सजे हुए कमरे में वो किंग साइज बेड पर बैठी आने वाले खदशात के बारे में फिक्रमंद थी। अपने लबों को दांतों में कुचल कर बेचैनी से पहलू बदलती हुई वो अपने नसीबों के लिए दुआ कर रही थी कि अगर इसकी जिंदगी में एक शख्स दाखिल हुआ था तो वो आखिरी उम्र तक सिर्फ इसी की रहना चाहती थी। इसे डर लगता था कि मर्द बदलते हुए किरदार पर बातें सुनते हुए और बार बार खुद को लावारिस समझते हुए। काफी देर गुजर गई, वो कमरे में नहीं आया। ऐसे लगा था वो नहीं आएगा, और अगर आएगा भी तो इसे पलक झपकते ही कमरे से बाहर निकाल देगा, इसकी इज्जत दो कोड़ी की कर देगा। इसका हक बनता था कि इस लड़की को अपनी औकात याद दिलाए। आंखें बंद करते हुए इसने पुष्ट पर पड़े हुए तकिए से टेक लगा ली और तभी कमरे का दरवाजा खोला। वो जल्दी से सीधी हुई आने वाली ने इसे बड़ी गहरी नजरों से देखा था और बेचैनी से पहलू बदल कर वो लड़ती हुई पलकों को संभालती रह गई। दिल गोया कानों में धड़क रहा था। वो मजबूत कदम उठाता हुआ इसके करीब आ रहा था। पहली बार रात थी। वो दोनों एक दूसरे के आमने सामने पूरे हक से इसके सामने बैठते हुए देर तक इसका चेहरा देखता रहा और फिर हल्का सा मुस्कुरा दिया। तुम्हें हैरत नहीं हो रही कि जिस शख्स पर तुमने इज्जत छीनने का इल्जाम लगा दिया, आज इसी की इज्जत बनकर इसके सामने बैठी हो। शर्मिंदा होकर सर गिराए बैठी रह गई। काश इसे बता सकती, काश इसके सामने हकीकत खोल देती, लेकिन ऐसे डर था कि वो उल्टे हाथ पर घुमाकर इसके मुंह पर दे मारेगा। और नौरीन बेगम और नोरेज को कभी भी तसव्वुर नहीं समझता। ऐसे बाजू से दबोच कर अपने करीब खींचते वो नरमी से इसका चेहरा देख रहा था। इसके चेहरे पर ना तंज था, ना गरूर, ना नाराजगी, ना गुस्सा, बस एक नरम सा इंतजार लबों पर, जैसे हल्की सी मुस्कुराहट, लेकिन आंखें कुछ और ही कह रही थी और वह इसकी आंखों को पढ़ना चाहती थी। क्यों किया तुमने ऐसा? क्या औरत की इज्जत इतनी बेमोल होती है कि वो किसी शख्स को पाने के लिए अपनी इज्जत छिन जाने का इल्जाम लगा दे? और इसने तड़प कर नफी में सर हिलाया। आंखें बहने के लिए बेताब थी, जबकि वो इसके लड़ते हुए लबों को देख रहा था। अगर मैं चाहूं तो अभी तुम्हारी इज्जत रोंद कर रख दूं, अभी तुम्हें तुम्हारी ही नजरों में गिरा दूं, लेकिन मुझे ये नहीं सिखाया गया। मेरी फितरतन तहसील नहीं है। इसने इतना करीब था कि गर्म सांसों की तपिश अनायत के चेहरे को झुलसा रही थी। मैं आपको सच नहीं बता सकती, सच्चाई बहुत मुख्तलिफ है। मेरा यकीन कीजिए, मैंने आप पर इल्जाम नहीं लगाया। और इस बार इसे झटक कर खुद से दूर करते हुए वो अपने दोनों बाजुओं की टेक लेकर इसे देखता रह गया। मासूम नजर आने के बावजूद कितनी दोगली हो तुम, कितनी घटिया है तुम्हारी सोच। इस रोज मेरे बाप के सामने तुम सर झुकाकर बैठी रही, इनके हर इल्जाम की तस्दीक करती रही, और अब तन्हाई में मुझे यकीन दिला रही हो कि तुमने मुझ पर इल्जाम नहीं लगाया। वो शदीद गम और गुस्से की लपेट में था। इस लड़की का हुस्न इस पर हमलावर हो रहा था। जज्बात उभर उभर कर इसे बेकार कर रहे थे। वो करीब थी इसके बाजू में थी और फिर इसने अपने बाजू में भरकर इसे अपने ऊपर गिरा दिया। दोनों की धड़कनें यकजान हो गईं। तुम कहती हो कि तुम झूठ नहीं बोलती, ठीक है, साबित करो
اور جس روز ثابت کر لو گی اس روز تمہیں میری محبت نصیب ہوگی، ورنہ ساری زندگی تڑپ ہی رہو گی میرے لیے۔ وہ جان اس کے لیے سزائے موت منتخب کر رہا تھا، اس کا وجود کانپ رہا تھا، آنکھوں سے آنسو ٹوٹ کر گر رہے تھے۔ اسے ذرا بھی امید نہیں تھی کہ وہ کبھی خود کو ثابت کر پائے گی یا نہیں۔ اس کے پاس کوئی گواہ نہیں تھا۔ اسے نامکمل چھوڑتے ہوئے وہ اس کے قریب سے اٹھ گیا اور کچھ دیر کے بعد فریش ہو کر بیٹھ گئے۔ کنارے پر آ کر لیٹ کے اپنے چہرے پر بازو رکھے وہ اس سے مکمل نظر انداز کیے ہوئے تھا۔ جبکہ کافی دیر گزرنے کے بعد اپنے آنسو صاف کرتی وہ بھی اٹھ کر چینج کرنے چلی گئی۔ ساری بھاری سجاوٹ اتار کر وہ بھی سونے کے لیے لیٹ گئی۔ نہ جانے کتنی دیر دل نے ابھی آپ سے کون سی سوچیں بنتا رہا اور شاید اس پر مہربان ہوئی وہ نہیں جانتی تھی۔ بس وہ سو گئی اس مہربان شخص کے پہلو میں جو اب اس کا محافظ مقرر ہو چکا تھا۔ اگلی صبح بیدار ہوئی تو وہ تیار ہو کر نیچے چلا گیا۔ فوراً فریش ہونے کے بعد وہ بھی نیچے آئی۔ جب سربراہی کرسی پر بیٹھتے ہوئے جنید ہمدانی کے ساتھ بیٹھا وہ ناشتہ کرتے ہوئے ہلکی پھلکی بات کر رہا تھا۔ نوریز سے مسکراہٹ ڈبا کر اسے دیکھا جو کہ صرف جتانے کا ارادہ تھا کہ وہ ایک رات میں اسے معلوم ہو چکا ہوگا کہ وہ اس کے لیے کتنی حیثیت رکھتی ہے۔ اس وقت اس نے ہلکا فیروزی رنگ کا کامدار لباس پہن رکھا تھا جس پر کی گئی گلابی کڑھائی اس پر جچ رہی تھی۔ ایک مطمئن سی مسکراہٹ اس پر اچھالتے ہوئے وہ شخص کے قریب بیٹھ گئی۔ دل دھڑک رہا تھا اسے لوگوں کے درمیان رہنا دھڑک دے، لیکن چپ چاپ بیٹھا رہا۔ جنید ہمدانی اپنا ناشتہ مکمل کرنے کے بعد اٹھے تھے۔ وہ بھی اٹھا ہوا اور اس کے ساتھ وہ بھی اٹھی۔ اس کے ساتھ ساتھ چلنا وہ کہنے کے باوجود نظر انداز نہیں کر پایا اور دروازے کے قریب روک کر پلٹ کر اسے دیکھا۔ اس کی نظروں سے پزل ہوتی وہ ذرا سا اس کے قریب چلی آئی۔ نہ جانے کتنی ہمت کرتے ہوئے اس نے ہلکا مسکرا کر سرگوشی کی تھی اور پھر اپنے دونوں مخملی ہاتھوں کو اٹھا کر مقابل کی شرٹ کی کالر درست کیے اور اسے خدا حافظ کہہ دیا۔ ایک لمحے کے لیے شہریار ہمدانی کا دل دھڑکا، لیکن اس کے چہرے پر نظر ڈالتے وہ پلٹ گیا۔ کتنا دل چاہتا تھا کہ وہ کچھ دن رک جاتا، اس کے ساتھ کچھ وقت گزار لیتا، لیکن چاہنے کے باوجود نہیں کر پایا۔ اس وقت اسے الوداع کہہ کر پلٹی اس نے نورین بیگم کی کاٹدار نظروں کو خود پر محسوس کیا تھا۔ اسے نظر انداز کرتی وہ قریب سے گزرنے لگے جبکہ اپنی بچھی ہوئی رنگت کے ساتھ نوریز دیر تک اس کی پشت کو گھیر رکھا۔ سناؤ کیسا سرپرائز ملا تمہیں اپنے مجازی خدا کی طرف سے؟ یقیناً ڈھیل کر کمرے سے نکال دیا ہوگا۔ اس وقت اپنے کمرے میں موجود تھی جب بھی دھڑک کر دروازہ کھول کر اندر داخل ہوا۔ اسے ناگوار گزرا تھا اس کے اندر آنا، لیکن اس حویلی میں اس کا مزاج کسی اور کی طرح تھا، ایک دم ہلا کر کہیں بھی چلا جائے۔ تم ہوتے کون ہو اس طرح میرے کمرے میں آنے والے اور پھر مجھ سے میرے شوہر کی باتیں پوچھنے والے؟ سینے پر بازو لپیٹتی ایک بار اس کے مد مقابل آتی اس کی آنکھوں میں دیکھ رہی تھی۔ نوریز دانت پیس کر اس کی جانب بڑھا۔ کچھ زیادہ ہی زبان آ گئی ہے تم میں، شاید تم جانتی نہیں ہو کہ میں نے اس سے پہلے۔ وہ اپنی جانب انگلی اٹھا کر اشارہ کرتے ہوئے کچھ کہتا، اس نے کندھے پر ہاتھ رکھ کر اسے دور دھکیل دیا۔ جانتی ہو تم نوریز ہمدانی ہو، ایک بگڑے ہوئے امیر زادے جسے دوسروں کی عزت کرنا نہیں آتی، جو اپنے بھائی کی بیوی کے سامنے دندناتا ہوا اس کے شوہر کے متعلق بات کرا۔ اس بار بات کرتے ہوئے مجھ سے زیادہ چیخی، خبردار! بات جب تک مجھ پر تھی میں خاموش رہی، لیکن اگر میرے شوہر کے بارے میں تم نے ایک بھی لفظ کہنے کی کوشش کی تو میں تمہاری زبان کھینچ لوں گی۔ اور اس ہمدانی انگلی سے اس کی جانب اشارہ کرتے ہوئے اس نے کہہ دیا اور پھر اسے دروازے کی جانب دھکیلا، جاؤ اور جا کر بتاؤ، اپنی ماں کو بتاؤ یا چھپ جاؤ ان کی چوڑیاں پہن کر۔ عورت کبھی بھی کمزور نہیں ہوتی، عورت کو کمزور بناتا ہے اس کی پشت پر کھڑا ہوا مرد، اور اس کی پشت پر کھڑے ہوئے مرد میں اتنا دم تھا کہ وہ آج اس شخص کے سامنے بغیر ڈرے کہہ گئی۔ وہ نہیں جانتی تھی کہ نوریز کیا کرے گا، اپنی ماں کو کیا کچھ بتائے گا، لیکن اس کے اندر کی بھراس نکالنی تھی سو نکال لی۔ اب اسے اس بات کا یقین تھا کہ اگلی بار وہ اس کے کمرے میں دندناتا ہوا نہیں آئے گا۔ وہ نہیں جانتی تھی کہ روز اس نے نوریز کو کتنا سیخپا کر دیا۔ اس نے اپنے کمرے میں جانے کے بعد اس نے اپنے کمرے کی ہر چیز کو زمین بوس کر دیا۔ وہ چیخ رہا تھا، تمہاری اتنی جرت، تمہاری اتنی اوقات ہے کہ میرے باپ کے ٹکڑوں پر پل کر میرے سامنے چیخو؟ میں تمہیں چھوڑوں گا نہیں۔ وہ نوریز تھا، زہریلا ناگ جو کسی کی زندگی میں بھی زہر کھولنے سے باز نہیں آتا۔ ہر روز جہاں شہریار نے نظر انداز کرنا شروع کر دیا،
वहीं नोरेस की जसारतें बढ़ती जा रही थी। वो कभी इसके सामने आकर इसे नीचा दिखाने की कोशिश करता, कभी इसके सामने आकर इसकी तारीफें शुरू कर देता, और नौरीन बेगम ने तो घर भर की जिम्मेदारियां इसके कंधों पर डाल दी, गोया से मुलाजमा बना दिया। लेकिन इसके बावजूद अपने शौहर का फरामोश नहीं करती, इसकी सारी जिम्मेदारियां अपने हाथों से पूरी करती, और वो भी अगर नरमी से बात नहीं करता था तो सख्ती से पेश नहीं आता। इसे यकीन था कि एक दिन इस हसीन शख्स को अपना बना लेगी, वो हकीकत इसके सामने खुद ले आएगी, अगर खुदा ने चाहा तो। अगर खुदा पर यकीन कर लिया जाए तो वो जरूर चाहता है। वो दिन भी ऐसा ही था। वो सारा दिन कपड़े धोती रही। इनकी शादी को 2 हफ्ते गुजर चुके थे। कपड़े डालने के लिए वो मुलाजमा के साथ ही छत पर आई। कपड़े डालकर वो जैसे पलटी, इसने चंद कदमों के फासले पर खड़े हुए नोरेस को देखा, एक नजर इस पर डाली, वो करीब से गुजरने लगी। आगे बढ़कर इसका हाथ पकड़ लिया। मेरी बात सुनो, ठीक है मैंने गलती की, लेकिन मेरी गलती की सजा मुझे मिल चुकी है। तुम शहरयार की हो गई, मैं तुम्हें इसके साथ नहीं देख सकता, इसे कहो तलाक दो। और इससे पहले कि वो मजीद कुछ कहता, इसने एक जन्नाटेदार थप्पड़ नोरेस के चेहरे पर जड़ दिया और फिर बेख्तियार खौफजदा होकर 2 कदम दूर हुई। लेकिन नोरेस ने पलट कर इसे देखा था। तुम पहली लड़की हो जिसके थप्पड़ को भी मैंने बर्दाश्त कर लिया, सिर्फ इसलिए कि मैं तुमसे मोहब्बत करने लगा। मैं तुम्हें शहरयार के साथ नहीं देख सकता। तुम्हें इसके साथ देखकर मैं जल रहा हूं, मैं मर रहा हूं। मैंने बहुत बड़ी गलती कर दी। इसके दोनों हाथों को थामे वो कह रहा था, और वो पलकों से इस शख्स को देखती रह गई, हल्की गर्दन मोड़कर इसे जो आखिरी जीने पर साकित खड़ा रहा था। तुम क्या सोच रही हो? मुझे देखो, मैं तुमसे बात कर रहा हूं अनाया। वो बेकरार होकर इसकी जाने बढ़ा। जब इसे धकेल कर खुद से दूर करती हुई वो दौड़कर शहरयार की पनाहों में छुप गई। इस शख्स की आंखों में गम था, बदगुमानी फैली हुई थी। वो हैरान और परेशान है। नोरेस को देख रहा था और इसने अपने शौहर की आंखों में देखते हुए नोरेस की जानिब इशारा किया कि ये वो शख्स है जो मुझे बहकाना चाहता है, आपसे दूर करना चाहता है। यही तो वो शख्स है शहरयार, जिसने इस रात मेरी इज्जत लूटने की कोशिश की और इसका सारा इल्जाम आपके कानों पर डाल दिया। और इस पलट कर इसने अपने भाई को देख रहा था। आज वो हारा हुआ था, इसके कंधे ढलक रहे थे, लेकिन इसकी आंखें खामोश थीं। मैं मानता हूं, ठीक है, आई एक्सपेक्ट, लेकिन मैं इसे पसंद करता हूं, मैं इसे संभाल लूंगा। तुम प्लीज इसे छोड़ दो शेरी। और शहरयार ने कुछ नहीं देखा। इसने आगे बढ़कर इसका गिरबान पकड़ लिया और खींचते हुए सीढ़ियों से उतर कर ले आए। तुम्हारी इतनी जुर्रत है कि तुमने सारी जिंदगी मेरी पीठ पीछे छुड़ा घोंपा और मैंने हमेशा तुम्हें माफ कर दिया। और अब वो पे दर पे इससे मुक्के रसीद कर रहा था। पूरे घर में एक हंगामा बर्पा हो गया। मुलाजमीन इकट्ठे थे। जुनेद हमदानी कमरे से बाहर निकले। नौरीन बेगम भागती हुई आई। वो सच इतना बिछा हुआ नहीं था कि इसके सामने ना आता। इस रोज 100 पर्दों से निकलकर इसके सामने आ गया। इसने पलटकर जुनेद हमदानी को देखा था, जो हैरान परेशान सबको देख रहे थे। और नौरीन बेगम, जिसे इसने अपनी मां समझा था, वो औरत अंदर से इतनी नफरत में डूबी हुई थी। मैंने आपको अपनी मां का दर्जा दिया, ये भूल कर कि आप मेरी मां की कातिल है, इसकी खुशियों की कातिल, इसके शौहर को छीन कर इसकी जिंदगी बर्बाद करने वाली आप हैं। तो आपकी इस औलाद पर कैसे रहम खा सकती हैं? सबने जी जान लगाकर कोशिश कर ली, लेकिन वो अपनी जुबान से पीछे नहीं हटा। इसकी मुंतखब करता सजा यही थी कि वो अपना हिस्सा लेकर अलग हो जाएगा, अपनी बीवी को लेकर, अपनी सास को लेकर, और इन सब से हर ताल्लुक को खत्म कर लेगा। और साथ ही साथ इसकी जिद ये थी कि अगर जुनेद हमदानी नोरेस को मुल्क से बाहर नहीं भेजेंगे तो वो हर सूरत इसे पुलिस के हवाले कर देगा। इस जैसे शख्स अगर मुल्क में जानवरों की तरह घूमते फिरे तो न जाने कुत्तों को काट कर इनकी जिंदगियों को नासूर बना दे। अब ऐसे लोगों को खुला छोड़ना मुमकिन नहीं था। इस रोज पहली बार वो पूरे हक से इसके लिए बाजू खोल चुका था और वो इसके बाजू में सिमट गई। मुझे नहीं लगता था कि तुम इतने कमजोर हो। वो हल्का सा सर झुकाकर सरगोशी कर रहा था। वो इसकी बीवी थी, इसे अच्छी लगती थी और कैसे मुमकिन था कि इससे दूर रह पाता। मैं बहुत डर गई। मुझे लगा था कि मैं मर जाऊंगी और आज के बाद तुम्हें लगता है कि मैं तुम्हें डरने दूंगा? वो इसके चेहरे को हाथों में थामे बेताबी से इसके चेहरे पर झुकते हुए कह रहा था, मैं तुम्हें अपनी दुनिया में लेकर जाऊंगा, जो मेरी दुनिया होगी, तुम्हारी दुनिया, और इसमें सिर्फ मोहब्बत होगी। पहली बार वो दिलकशी से मुस्कुराते हुए इससे चमकती हुई आंखों से देख रहा था।
सारी जिंदगी इसकी मां ने जो अजाब सहा, अब वो इस लड़की को नहीं सहने दे सकता था। पिछले कुछ दिनों से इसकी तवज्जो नोरेज की जानिब थी। इसका उठना बैठना, बात करना कुछ अजीब था, कुछ बहुत अजीब। और फिर आहिस्ता आहिस्ता इसने बातों को बारीक बीनी से देखना शुरू कर दिया। इसकी बीवी नोरेज की मौजूदगी में इसके इर्द गिर्द मंडलाती रही और खौफ का शिकार होती इसकी आंखें बोलती थी और बिलाखिर इसने हकीकत को ढूंढ लिया। अब इसे यहाँ मजीद नहीं रुकना था। एक हफ्ते के अंदर अंदर इसने हर बात पर काबू पा लिया, लेकिन इस दौरान इसके करीब नहीं हो पाया। नए घर में एक नई शुरुआत करना चाहते थे और इस रोज इस सजे हुए घर में वो शानदार वेलकम के साथ दाखिल हुई। इसकी आंखें बिछी हुई थीं। इस रोज इसे लगा कि वो जिंदगी में जीत गया। अपनी बीवी का हाथ में इसे सजे हुए कमरे में लेकर आया। वो चमकती हुई निगाह इसे जन्नत की तरह दिखती रही। इसकी तो आंखें तरस गई थीं इस शख्स को अपने नजदीक देखने के लिए जिसका दुश्मन जहां बना हुआ था। शहरयार ये अपनी नम आंखों को घुमाकर कमरे का मंजर देखते हुए दिल फरेबी से मुस्कुराकर पलटी जब वो इसके सामने घुटनों के बल बैठा। मिसेस शहरयार हमदानी, क्या आप अपने तमाम मुब्तर मोहब्बत, गुस्से और नाराजगी समेत मिस्टर शहरयार हमदानी पर राज करेंगी? वो इख्तियार हंस पड़ी। ये प्रपोज करने का अनोखा तरीका था। ऐसे ही तो होता है, कभी कभी हमें लगता है कि जिंदगी खत्म हो गई है, लेकिन जिंदगी एक नई शुरुआत लेने के लिए तैयार होती है। बस हमें साबित कदम रहकर सब्र से काम लेना होता है। और आज इसके हाथ की उंगली में अंगूठी पहनाता हुआ वो शख्स सरशारी से अपने लबों को इसकी हथेली पर टिकाकर दिल फरेबी से मुस्कुराया। खूबसूरत ड्रेस में दिल फरेब मेकअप के साथ वो बहुत खूबसूरत लग रही थी। जब मुकाबिल ने इसका हाथ पकड़ कर इसे अपनी जानिब खींचा और लहराते हुए बालों के साथ वो इसके सीने से आ लगी। इसकी खुशबू को अपने वजूद में उतारते हुए इसकी गर्दन पर लब रख गया। तुम बहुत खूबसूरत हो, सराहे जाने के काबिल। अगर कभी मैं तुम्हारे करीब ना भी आ पाता, मैं अपने दिल से तुम्हारे लिए बदगुमानी ना भी खत्म कर पाता, तो भी मैं इकरार कर सकता था कि तुम चाहे जाने के काबिल हो। इसके वजूद को अपने गिरफ्त में लेते हुए वो सरगोशियां करके इसे निढाल कर रहा था और वो लड़ते हुए लबों के साथ इसकी शर्ट को मुट्ठियों में दबोचे बेहाल खड़ी थी। शहरयार, इसने बेआवाज सरगोशी की। अपने कदमों पर खड़ा होना इसके लिए वबाले जान था और मुकाबिल ने झुककर इसे अपने बाजू में भर लिया। इस रोज वो पूरे बिस्तर पर ले आया, इसे अपने सामने बिखेरते हुए किसी नाजुक कली की तरह इसके दिल में उतर रही थी। क्या मुझे इजाजत है कि मैं तुम्हारी खुशबू से वाबस्ता होकर खुद को मौत कर लूं? इसकी आंखों में देखता हुआ वो हल्का सा मुस्कुराकर पूछने लगा और अनाया ने बड़ी हिम्मत करके इसके गले में अपने बाजू डाल दिए। जब सब कुछ शख्स के नाम कर दिया तो फिर इसमें क्या था? वो अपने लब अपना आप इसके सपुर्द कर देती। नरमी से छूते हुए इस पर निछावर हो रहा था। न जाने कितनी कस्में थी, न जाने कितने वादे थे, कितना यकीन था जो लफ्जों के जरिए इसके कानों में उंडेल कर ऐसे अपनी मोहब्बत से आशना कर रहा था। और अपने मुहाफिज की इतनी बेकरारी को देखने के बाद वो सुर्ख पड़ते चेहरे के साथ इसके सीने में मुंह छुपा गई। मुकाबिल ने अपने लबों को इसके लबों से जोड़ दिया। एक दूसरे के साथ जुड़े हुए लबों की खुशबू एक दूसरे के वजूद में जाकर धड़कनों को बढ़ा रही थी। कतरा कतरा भीगती हुई रात इन दोनों को एक एक कर रही थी। हमेशा के लिए, हर आने वाले दिन के लिए दिल की दीवानगी उरूज पर थी। सांसें बिखरती जा रही थीं। इन सांसों में वादे थे, कस्में थीं, दिल की बेकरारी थी। अपने पार्टनर को सिर्फ इस वक्त इस्तेमाल न करें जब आपको इसकी जरूरत हो, बल्कि इस वक्त इसके करीब जाएं जब इससे आपकी जरूरत हो। इसका हाथ थामकर इसे यकीन दिलाएं कि वो खुदा के बाद आपकी हिफाजत में है, ताकि इसके इर्द गिर्द बहकने वाले लोग किसी जानवर की तरह इसे नोचने से पहले 1000 मर्तबा सोचे। इन्हें आपसे टक्कर लेना पड़ेगी। मर्द की मर्दानगी सिर्फ ये नहीं होती कि वो बिस्तर पर औरत से बाजी ले जाए। इस काम में जानवर ज्यादा ताकतवर होते हैं। मर्द की मर्दानगी और शऊर का तकाजा यह है कि वो अपने रिश्तों के लिए आगे बढ़कर अपनी मर्दानगी का मुजाहरा करे। नोरेज जैसे न जाने कितने लोग हमारे माशरे में दंदनाते फिर रहे हैं, जिनकी हैसियत किसी कुत्ते से कम नहीं, जिनके लिए औरत सिर्फ सामान है अपने अंदर की आग को कम करने का। और नौरीन बेगम जैसी कितनी औरतें हैं जो अपनी औलादों पर पर्दे डालकर इनके हौसलों को मजीद तकवीत देती हैं। अगर गलती आपकी औलाद से भी हो रही है तो भी इसका गिरबान पकड़ लें, इसे किसी आवारा कुत्ते की तरह छोड़ ना दें।
خالص عمل کے لیے آپ کو خدا کے سامنے جواب دہ ہونا ہے۔ خدا کے فیصلے بہت سخت ہیں۔ خدا ان لوگوں کے دلوں سے واقف ہے جو اسے تکلیف سے لپیٹ کر چپکے چپکے پکارتے ہیں۔ خدا ان کے لیے کیسے کوئی مددگار نہ بھیجے جن کا اس کے سوا کوئی نہیں، پھر وہ شہریار ہمدانی جیسے دلوں کو ان کی جانب موڑ دیتا ہے تاکہ خوشیاں ان کا مقدر بن جائیں۔ امید ہے ہماری آج کی سٹوری آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر سٹوری پسند آئی ہو تو اپنا فیڈ بیک لازمی شیئر کریں۔ شکریہ۔